إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم جهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود وقال تعالى في موضع آخر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل أرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله أقومها وإن قل محترم حاضرين الجمعة نوجوانان اسلام أو پردہ نشین خواتین اسلام ہر طرح کی حمد و ثنا بزرگی بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو اکیلا اور تنہا اس کائنات کے ذرے ذرے کا مالک ہے نگران ہے اس کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام ہو بالخصوص ہمارے اور آپ کے آخری نبی پر صلی اللہ علی نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین
اجمعین. حاضرین جمعہ، آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے اللہ کے فضل اور اس کے احسان سے جو مجھے توفیق ہوئی ہے آپ کے سامنے کھڑے ہونے کی، میں آپ کے سامنے جس موضوع کے تحت کچھ گفتگو کروں گا وہ موضوع ہے قرآنی تعلیمات اور ہماری زندگی. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ کے فضل اور اس کے احسان سے ابھی ابھی ہم اور آپ عید قربان سے فارغ ہوئے ہیں. ایسے موقع پر چند ایک باتیں کہہ کر میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. ہم الحمدللہ اللہ کی توفیق سے اپنی استطاعت کے مطابق ہم نے عشر ذی‌الحج کے ایام بھی گزارے اور قربانی جیسے عظیم عمل کو بھی اللہ نے صلاحیت دی تھی تو ہم نے انجام دیا. میرے بھائیوں، ایسے وقت میں جب ہم کتاب و سنت کو پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو ہم کو بڑی تعلیمات ہم کو ملتی ہے قرآن مجید سے. ان ایام میں ہم نے بالخصوص حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو ہم نے تازہ کیا اور اس سنت پہ ہم نے عمل کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور آپ کی سنت میں سے بہت ساری سنت اور بہت ساری چیزوں کو اللہ نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا. انہی میں سے ایک چیز یہ ہے کہ جو عمل ہم کرتے ہیں ان اعمال کی قبولیت کے لیے اللہ رب العالمین سے بار بار دعا کرنا، ان اعمال کو اللہ قبول کر لے اس عمل کے اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ہم نے کیا ہے. ان چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں بڑا نمایاں ہم کو نظر آتا ہے. قرآن مجید کو آپ پڑھیں، سورہ بقرہ کے اندر اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس خاص خصوصیت کا اللہ رب العالمین نے ذکر کیا کہ جب وہ خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اور خانہ کعبہ کی بنیاد رکھ رہے تھے، اللہ کے حکم سے توحید کی ایک ایک اینٹ جوڑ رہے تھے، اللہ رب العالمین سے باپ بیٹا دونوں دعا کیا کر رہے تھے، کر رہے تھے، کہہ رہے تھے پورے اخلاص اور الہیت کے ساتھ، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے میرے پروردگارا، اس کو قبول کر لے، اللہ یہ تیرے لیے ہے. اس میں کوئی ملاوٹ ہو سکتی ہے، کوئی لیا اور نمود ہو سکتا ہے، ایک نبی اس کام کو انجام دے رہے ہیں، اللہ کے حکم سے اللہ کے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں اور اللہ سے کہہ رہے ہیں بار بار ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا. اللہ قبول کر لے، اللہ قبول کر لے. میرے بھائیو، ہم اور آپ اپنی زندگی میں اعمال تو بہت کرتے ہیں، اعمال تو کرنے کے بعد ہم مطمئن ہو جاتے ہیں، ہم ان چیزوں سے بے فکر ہو جاتے ہیں. یہ ہماری بہت بڑی کوتاہی ہے، جبکہ ان اعمال کی قبولیت کے لیے بار بار اللہ رب العالمین سے دعا کرنا، بار بار اس عمل کی قبولیت کے لیے اللہ رب العالمین کے دربار میں اپنا ہاتھ پھیلانا، اللہ سے کہنا، اللہ سے اس چیز کے قبول ہونے کے لیے، یہاں تک کہ ہمارا دل اطمینان ہو جائے کہ ہم نے جو عمل کیا ہے اللہ نے اس کو قبول کر لیا. تو میرے بھائیو، اتنے بڑے اعمال سے ہم گزرے ہیں اور اتنے بڑے کار خیر کو ہم نے انجام دیا ہے، لہذا ہماری زندگی کے اندر، ہماری دعاؤں کے اندر، ہماری عبادتوں کے اندر ان چیزوں کا بار بار ذکر ہونا چاہیے قبولیت کے لیے. اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان اعمال کو اللہ نے قبول کیا، ہم کو آپ کو کیسے معلوم ہوگا؟ ان کو معلوم کرنے کے لیے جب ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھتے ہیں تو ہم کو بات معلوم ہوتی ہے کہ جب بندے کے اعمال اللہ تعالیٰ قبول کر لیتا ہے تو اس بندے کو ہمیشہ نیک کام کرنے کی توفیق دیتا ہے، نیکی پر، بھلائی پر اس کو ثابت قدمی اللہ رب العالمین عطا کرتا ہے. ایسا نہیں کہ وہ وقتی طور پر کوئی بھلائی کر لیا اور پھر ختم ہو گیا، نہیں، بلکہ وہ نیک کام پر جمع ہوا رہتا ہے، ڈٹا ہوا رہتا ہے اور ثابت قدمی کے ساتھ ان سارے اعمال کو جو اس نے کیے ہیں بقیہ زندگی کے اندر بھی ان کاموں کو انجام دیتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل،
اللہ کے بندے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعمال کو زیادہ پسند کرتا ہے جس اعمال پہ کنٹینیو کیا جائے، مسلسل کیا جائے، ان اعمال کو اللہ رب العالمین بہت پسند کرتا ہے۔ ایسا نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا عبداللہ لا تکن مثل فلاں، اے اللہ کے بندے تم فلاں کی طرح نہ ہو جاؤ کہ فلاں آدمی نے جذبات میں آ کر کے چند دن تہجد کی نماز کی پابندی کی اور اس کے بعد اس نے فجر کی نماز پڑھنا بھی چھوڑ دیا۔ یعنی ہماری عبادت کا تعلق جذبات سے نہیں ہونا چاہیے کہ جوش میں آئے، جذبات میں آئے، آج سے ہم نے چار دن پانچ دن تہجد کی نماز بھی پڑھی اور چار پانچ دن کے بعد ہمارے زندگی میں دوسری نمازوں کی بھی اہمیت نہیں ہے، فجر کی نماز کی بھی اہمیت نہیں ہے، دوسری عبادتوں کی بھی اہمیت نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہمارے اعمال کو قبول نہیں کیا۔ اگر اللہ رب العالمین ہمارے اعمال کو قبول کیا ہوتا تو ہم کو مزید اللہ تعالیٰ آگے نیکی کرنے پر ہم کو ثبات قدمی عطا کرتا۔ اس لیے نیکی کرنا یہ اللہ کی توفیق سے، میرے بھائی ہم اور آپ اپنی مرضی سے اور اپنے جذبات سے ہم اس کام کو انجام نہیں دے لیتے ہیں۔ اگر آپ ہمیشہ فجر کی نمازوں کی، پانچوں نمازوں کی، سنتوں کی، نوافل کی، نفل روزوں کی، ایام بیس کے ایام کے روزوں کی اگر آپ پابندی کر رہے ہیں تو یہ اللہ کا احسان ہے آپ کے اوپر، اللہ کا احسان ہے آپ کے اوپر اور ہمارے اوپر۔ ہم اور آپ یہ نہیں اپنے دل کے اندر اپنے آپ میں ڈال سکتے ہیں یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اپنے بلبوتے پر کیا ہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم انی اسألک الہدا، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، بڑی مشہور دعا ہے، آپ نے بہت بار علماء کی زبانی آپ نے سنی ہوں گی۔ آپ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اندر چار چیزوں کے تعلق سے اللہ رب العالمین سے سوال کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہم انی اسألک الہدا، اے اللہ نیک کام کرنے کی ہدایت دے، نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے ہیں، کون دعا کر رہے ہیں؟ ایک نبی دعا کر رہے ہیں۔ ہم کو اور آپ کو کتنی اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے، نیک کام کرنے کی، خیر کے کام کو انجام دینے کی، ہم کو اور آپ کو تو اس سے بڑھ کر کے کرنا چاہیے اللہ رب العالمین سے۔ لہذا چار چیزیں ہیں، یہ بڑی آسان دعائیں ہیں، آپ یاد رکھیں اس کو اور اپنے اذکار میں اس دعا کو شامل کریں اور صبح شام اس دعا کو پڑھا کریں۔ اللہم انی اسألک الہدا، اللہ نیک کام کرنے کی توفیق دے، والتقا، اللہ تیرا ڈر، تیرا خوف، تیرا تقوی میرے اندر پیدا فرما پروردگارا، والعفاف، اللہ پاک دامنی کی زندگی۔ آج دیکھیے بیٹھے بٹھائے انسان کی زندگی بدنام ہو جاتی ہے، کوئی کسی کے پیچھے ایک میسج واٹس ایپ کے اندر آپ کے تعلق سے غلط ڈال دیا، آپ بدنام ہو جائیں گے۔ انسان کو بدنام کرنا یا کسی کی شخصیت پہ انگلی اٹھانا، کیچڑ اٹھانا، کسی کے تعلق سے غلط بات کہہ کر اس کو مشہور کرنا، کوئی مشکل چیز نہیں ہے۔ اللہ ہماری ذات، ہماری شخصیت کو اللہ محفوظ رکھنا، پاک دامن رکھنا رب العالمین، کتنی بڑی بات ہے۔ والعفاف والغنا، اللہ بے نیازی عطا کرنا، کسی انسان کا محتاج نہیں بنانا پروردگارا، اگر محتاجگیت ہو تو صرف اور صرف تیری ہو، اگر ضرورت پڑے تو اللہ ہم صرف تیرے سامنے اپنا ہاتھ ہم پھیلائیں اور کسی کے سامنے ہم کو اللہ ذلیل نہیں کرنا، رسوا نہیں کرنا۔ آج انسان دیکھیے انسانوں کے سامنے کتنا ذلیل ہو جاتا ہے، رسوا ہو جاتا ہے، اپنی ضرورت کے لیے، اپنی پریشانی کے وقت میں، اپنے مسائل کے وقت میں۔ اللہ سے دعا کرو ہمیشہ کہ والغنا، اللہ بے نیازی عطا فرما۔ اللہ بے نیاز اگر کر دیا تو دنیا سے ہم بے نیاز ہو جائیں گے اور اللہ کی رحمتوں کا نزول ہم پر ہوگا۔ تو لہذا ان چیزوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کہا کرتے تھے، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی دینک۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھتے تھے کہ دل کی کیفیت ہمیشہ ایک نہیں رہتی ہے، دل ہمیشہ بدلتے رہتا ہے، دل کی حیات بدلتے رہتی ہے۔ ابھی آپ مسجد کے اندر ہیں، آپ کے دل میں جو جذبہ ہے مسجد سے نکلنے کے بعد وہ جذبہ آپ کے اندر نہیں ہوگا۔ لہذا اللہ سے یہ کہنا کہ اللہ میرے دل کو تیرے دین پر ہمیشہ ایک جیسے رکھنا، تیرے دین پر ہمیشہ ثابت قدمی رکھنا، اللہ رب العالمین سے دعا کرنا۔
میرے بھائیوں اور ہم اور آپ جہاں پہ زندگی گزار رہے ہیں قدم قدم پہ فتنے ہیں، اٹھتے بیٹھتے فتنہ ہے، ہمارے ایمان کو خطرہ ہے، ہمارے عقیدے کو خطرہ ہے، ہماری ذات اور شخصیت کو خطرہ ہے، ایسے ماحول میں ہمارے اول اولاد کے ایمان اور عقیدے کا خطرہ ہے، ایسے حالات میں اللہ رب العالمین سے کتنی دعائیں کرنی چاہیے۔ لہذا قرآن مجید نے ہمارے سامنے اس دعا کو نقل کیا کہ ہم اللہ رب العالمین سے ان تمام صورت میں ہم دعا کے ذریعے سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید نے کہا ایک دعا بڑی پیاری دعا ہے کہ ربنا لا تجعل قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، اے ہمارے پروردگارا جب تو کسی کام اور ہدایت کی جب تو ہمیں توفیق دے دیتا ہے، ہدایت پر ہمیں تو لا لیتا ہے پروردگارا، تو ہدایت کے بعد پھر گمراہی کی طرف اللہ ہمارے دل کو نہیں پھیرنا۔ کتنے ایسے لوگ ہیں آپ دیکھیے، ہدایت کی زندگی گزاری انہوں نے، آخری وقت میں گمراہ ہو گئے، مرتے وقت گمراہ ہو گئے، زلالت کی موت مرے۔ کتنے لوگ ہیں جو ہدایت پر قائم تھے، آخری وقت میں اپنی زبان سے شرکیہ کلمات کہہ دیا، آخری وقت میں انہوں نے اپنے گلے میں شرکیہ چیز ڈال لیا، آخری وقت میں مصیبت پریشانی کو برداشت نہ کر کے غیر اللہ تک چلے گئے۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعل قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ تو ہدایت کے بعد ہمارے دلوں کو کسی اور فتنے اور فسادات کی طرف اللہ تو نہیں پھیرنا پروردگار، ہمارے دل کو ٹیڑھا نہیں کرنا پروردگار۔ تو میرے بھائیوں ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے تو بہت کچھ سیکھا ہے، ان میں سے ان کی زندگی سے بڑا سبق یہ ہے کہ ہمیشہ اپنی اعمال کے تعلق سے ہم فکر مند ہوں، اعمال کے تعلق سے ہمارے دلوں کے اندر ایک جذبہ ہونا چاہیے، اس کی قبولیت کے تعلق سے ہمیشہ فکر مندی ہونی چاہیے، اور وہ فکر مندی ہمارے اندر ہماری دعاؤں کے ذریعے سے ہوگی۔ اور وہ جو دعائیں آپ کے سامنے ابھی کئی ایک میں نے بیان کیا، ان دعاؤں کو آپ یاد کریں، یاد نہیں کر سکتے ہیں تو آپ دیکھ کر کے پڑھیں، آپ ان چیزوں کی پابندی کرنے کی کوشش کریں، ہم اور آپ یقیناً کامیابی کی زندگی ہم گزار سکتے ہیں میرے بھائی۔ تو لہذا یہ بہت بڑا پیغام ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے قرآن مجید جو ہمارے سامنے ایک اہم سبب اور اہم نقطہ بیان کرتا ہے، وہ یہ نقطہ ہے کہ قربانی تو ہر انسان کرتا ہے، دنیا کے کونے کونے میں کرتا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کا جو ایمان اور عقیدہ ہے اس کو ہر کوئی نہیں اپناتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا جو ایمان اور عقیدہ ہے اس کو کہاں ہر کوئی اپناتا ہے، لہذا اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی طرف منسوب کرنے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایمان اور عقیدے کو اپناؤ، ابراہیم علیہ السلام کے عقیدے کو اپناؤ۔ ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے مختلف قسم کے لوگوں نے کہا کہ ابراہیم ہمارے ہیں، ابراہیم ہمارے ہیں، لیکن اللہ نے تمام کا رد کیا۔ اللہ نے کہا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما، ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہودیوں نے کہا ارے ابراہیم ہمارے ہیں، کرسچنوں نے کہا ارے ابراہیم ہمارے، مشرکوں نے کہا ابراہیم ہمارے، اللہ نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، تم جو کہہ رہے ہو تم اپنے بات میں جھوٹے ہو، تم اگر صداقت اگر تمہاری زبان میں اور تمہاری باتوں میں اور تمہارے دل میں ہوتا تو تم پھر اپنے ایمان اور عقیدے کی اصلاح کرتے، اور ایمان اور عقیدہ جن کا صحیح ہے ان کے تم دشمن نہیں بنتے۔ لہذا اللہ نے کہا ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی، ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے نہ تو نصرانی تھے نہ تو مشرک تھے، بلکہ وہ دین حنیف کے پیروکار میں سے تھے، ایک مسلمان تھے اللہ کی رضا کے لیے، انہوں نے ہر چیز کی قربانی انہوں نے اپنی زندگی کے اندر دی۔ تو لہذا آج ہم کو بھی اپنی زندگی کے اندر ان تمام پیغامات کو، ان تمام چیزوں کو اپنانا ہوگا، تبھی جا کر کے آج جو ہمارے سامنے اتنے مسائل کھڑے ہیں، آج اس قدر جو مسائل پہاڑ بن کر کے ہم پہ ٹوٹ رہے ہیں، بارش کے قطرات کی طرح جو ہمارے اوپر آزمائش اور امتحانات جو ہمارے اوپر گر رہے ہیں، ان تمام چیزوں کا حل اسی وقت ہوگا جب کہ تمام مراحل میں ہم کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ جائیں گے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ مقام، یہ مرتبہ ان تمام چیزوں کے بعد ہی اللہ رب العالمین نے دیا۔ میرے بھائیوں دوسری بات قرآن مجید کی تعلیمات میں سے یہ ہے کہ قرآن اللہ رب العالمین کی ایسی کتاب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے آخری امت کو دیا، قیامت تک کے لیے دیا،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ قرآن کتاب ہدایت ہے، یہ کتابیں ہدایت ہے، ہدایت کا سر چشمہ ہے، اس کتاب کے ذریعے سے انسان دنیا اور آخرت کو سوار سکتا ہے۔ جب تک اس کتاب کے یہ امت یہ قوم متوالے تھے اور اس کے پیروکار بنے ہوئے تھے اور اس کتاب کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال رہے تھے، اس وقت تک اللہ نے اس قوم کو عزت دیا، سر بلندی دیا، کامیابی دیا، ترقی دیا۔ 50 سال کی قلیل ترین مدت میں صحابہ کرام نے اسلام کے پرچم کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا تھا۔ لیکن جب اس کتاب سے اپنا رشتہ صرف رسمی طور پر اس امت نے اپنایا، اس کے بعد سے یہ قوم مکمل طور پہ ذلیل ہونے لگی، رسوا ہونے لگی، اور آج تک ذلیل و رسوا ہو رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے، بیان کرتے ہیں، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما، کہ اللہ تبارک و تعالی اس کتاب یعنی قرآن کے ذریعے سے اللہ تعالی بہت ساری قوموں کو اللہ نے عزت دیا، سر بلندی عطا کیا، اور اسی کتاب کے ذریعے سے اللہ تعالی بہت ساری قوموں کو ذلیل کرتا ہے، رسوا کرتا ہے۔ لہذا میرے بھائیو، ہم کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے سامنے جب حاضر ہوں گے تو قرآن مجید آئے گا، قرآن مجید اللہ کی عدالت میں آئے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اور اللہ کی عدالت میں یہ قرآن ہمارے خلاف اللہ رب العالمین کے پاس شکایت کرے گی کہ اللہ، ان لوگوں نے دنیا کے اندر ہم سے رشتہ ختم کر لیا تھا، یہ قرآن پڑھتے نہیں تھے پروردگارا، قرآن کی تعلیمات ان کی زندگیوں میں نہیں تھی پروردگارا۔ اللہ رب العالمین کے پاس جب یہ مقدمہ دائر ہوگا تو بتائیں میرے بھائیوں کہ ہمارا اور آپ کا انجام کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا۔ لہذا قرآن مجید سے ہم اپنا رشتہ مضبوط کریں۔ آج کتنے افسوس کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ یہ بات آپ نے اس سے پہلے بھی سنی ہوگی، لیکن یاد دہانی اور تربیت کے لیے، اصلاح کے لیے میں یہ بات آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ ہمیں زندگی میں بار بار کوشش کرنی چاہیے ان چیزوں کے تعلق سے کہ قرآن ہم میں سے کتنے لوگوں کو پڑھنے آتا ہے۔ قرآن مجید کبھی آپ نے جائزہ لیا؟ کبھی آپ نے سوچا، کبھی ہم نے سوچا کیا قرآن ہمارا صحیح ہے؟ کیا قرآن مجید کو ہم نے سیکھا نہیں؟ اسلام پر زندگی گزارتے گزارتے 50 سال ہو گئے، 60 سال ہو گئے، 40 سال ہو گئے، ہم نے قرآن کے بارے میں کبھی سوچا؟ قرآن پڑھنے نہیں آتا ہم کو، قرآن دیکھ کر صحیح طریقے سے تلاوت کرنے نہیں آتا ہے، اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کمی کو کیسے دور کرنی چاہیے؟ آج دنیا کے اندر اگر کوئی کمی ہمارے پاس ہے تو ہم اس کو کیسے دور کرنے کی فکر کرتے ہیں، کیسے ہم سوچتے ہیں؟ میرے بھائیو، صحابہ کرام 50 سال، 60 سال، 70 سال کی عمر میں ایمان لائے، اور ایمان لانے کے بعد نبی سے قرآن سیکھے، اتنا ہی نہیں بلکہ قرآن مجید کے حافظ بھی بن گئے وہ لوگ۔ کیا آج ہم دیکھ کر کے قرآن نہیں پڑھنا سیکھ سکتے؟ قرآن مجید کا علم یہ بنیادی علوم میں سے ہے، ان بنیادی علوم کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ ہر مسلمان پر دین اسلام کی بنیادی تعلیمات کا سیکھنا لازم ہے، بنیادی تعلیمات کا سیکھنا لازم ہے، ضروری ہے۔ کل اللہ کے پاس کوئی عذر پیش نہیں کر سکتا، کوئی عذر نہیں پیش کر سکتا ہے۔ آپ کو قرآن مجید پڑھنے کے تعلق سے آپ اللہ سے نہیں کہہ سکتے کہ اللہ مجھے نہیں آتا تھا، اللہ نے تو وقت دیا، عمر دیا، آپ اللہ نے سب کچھ دیا، لیکن ہم نے اس کو استعمال نہیں کیا۔ تو لہذا میرے بھائیو، قرآن مجید کو آپ سیکھیں، عہد کریں۔ آج ہم دیکھیں کہ آج اگر ہمیں قرآن سے تعلق ہوگا، محبت ہوگا، تو ہم اپنے بچوں کے اندر یہ چیز ہم منتقل کر سکتے ہیں، اپنے بچوں کے تعلق سے ہم فکر مند ہو سکتے ہیں۔ آج دنیا کی تعلیمات کو الحمدللہ آپ کتنی اہمیت دیتے ہیں، دینی چاہیے، دیں، آپ اپنے بچوں کو اچھے سے اچھے پڑھائی پڑھائیں، بڑی سے بڑی ڈگریاں کرائیں، الحمدللہ بڑے سے بڑے اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگری دلائیں، الحمدللہ ضرور دلائیں، ہماری قوم کو آگے بڑھنا ہے علم کے معاملے میں۔ لیکن اس بات کو یاد رکھیں، آپ نے دنیا کا سب کچھ دے دیا لیکن قرآن کی تعلیم اپنے بچوں کو نہیں دیا تو آپ نے کچھ نہیں دیا، آپ فیل ہیں مکمل طور پر۔ آپ کامیاب ایک باپ نہیں کہلا سکتے ہیں، آپ کامیاب اور
یعنی سمجھئے کہ سرپرست نہیں کہلا سکتے ہیں. اگر آپ نے قرآن مجید کی تعلیم اپنے بچے اور بچیوں کو نہیں دیا, واللہ کہتا ہوں کہ آپ کامیاب انسان نہیں ہے, آپ فیل انسان ہیں, آپ ذمہ دار سرپرست نہیں کہلا سکتے ہیں کل اللہ رب العالمین کے پاس, بلکہ آپ ناکام اور نامراد ہیں. سمجھ میرے بھائیوں, اپنے بچوں کو جہاں پر دنیا کی تعلیم ایک ایک سبجیکٹ کے پیچھے اتنا وقت دیتے ہو, ٹیوشن لگاتے ہو, یہاں تک کہ ماں باپ یو کے جی فرسٹ اسٹینڈرڈ کے بچوں کو بھی ٹیوشن بھیجتے, کبھی تم نے سوچا, کبھی تم نے پوچھا ہمارا بچہ مدرسے میں پڑھتا ہے کیا, پڑھ کر کے آیا, کبھی 10 منٹ اس کے پیچھے وقت دیا آپ نے, کبھی آپ وقت دیتے ہو ان کے پیچھے؟ کیسے قرآن پڑھنے آئے گا انہیں, کیسے وہ اسلامی تعلیمات کو اپنے اندر ایکسیپٹ کرے گا؟ میرے بھائی, آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید کا علم آپ کو دنیا کے اندر بھی عزت, ایسی عزت, اور آخرت کے اندر بھی ایسی عزت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سنو, حضرت ابو داؤد کی روایت ہے, حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ, عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث, یہ راوی بھی ہیں اور انہی کا معاملہ بھی ہے, انہی کا واقعہ بھی ہے کہ عمر بن سلمہ 7 سال کے بچے, اللہ اکبر, قرآن مجید انہوں نے یاد کر لیا, 7-8 سال کے بچے ہیں. جو بھی ایمان اسلام قبول کر کے اللہ کے رسول کے پاس تربیت پا کر کے آتے اپنے قبیلے میں, ان سے سیکھ گئے بہت سارے, قرآن مجید کا حصہ, بڑا حصہ انہوں نے یاد کر لیا. پوری قوم کے اندر, پورے قبیلے کے اندر سب سے زیادہ ان کو قرآن یاد ہو گیا. اب پوری قوم کے لوگوں نے ان کو اپنا امام بنا دیا, ساری قوم کے لوگوں کے, بڑوں کے, چھوٹوں کے, عورتوں کے, بچوں کے, سب کی امامت کیا کرتے تھے. راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ یہاں تک کہ جنازے کی نماز بھی یہ بچہ پڑھایا کرتا تھا. اللہ اکبر, دیکھو کہ قرآن نے کیا عزت دیا ان کو, کیا کہاں سے کہاں تک ان کو پہنچا دیا میرے بھائیوں. لہذا قرآن مجید کی تعلیمات پر آپ وقت جو لگائیں گے, یہ بھی کل قیامت کے دن آپ کے لیے توشہ آخرت ہوگا. قرآن کی تعلیم کے لیے جو آپ خرچ کریں گے وہ بھی آپ کے اللہ کے پاس محفوظ ہوگا, وہ چیز بھی, وہ بھی امانت کے طور پر ہوگا اللہ رب العالمین کے پاس. آج ہم نے قرآن مجید کو کیا سمجھ لیا ہے؟ قرآن مجید یہ نہیں کہتا ہے آپ سے کہ آپ اپنی زندگی کا 8 سال لگاؤ, 10 سال لگاؤ, مدرسوں میں جاؤ, جب پورا ڈیپ علم لے کر کے آؤ, پوری تفسیر کا علم لے کر کے آؤ, پوری محدث حدیث کا علم لے کر کے آؤ. نہیں میرے بھائیوں, یہ ہر آدمی جس کو اللہ نے توفیق دیا ہے, جس کے پاس زندگی میں وقت ہے, وہ ان کاموں کو انجام دیں گے, ان کاموں کو کریں گے. ہاں, اپنے اولاد میں سے اپنے اولاد کو یہ ضرور تعلیم دو یہ کہ قرآن مجید کا ہمیں صحیح علم دینا. آج بہت سارے لوگوں کا کانسیپٹ کیا معلوم ہے, اگر ہم اپنے بچوں کو, میری بات تلخ ضرور ہے, اگر ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیں گے, مدرسوں کی تعلیم دیں گے, تو کیا کھائے گا, کیا پیئے گا, کیا فیوچر ہوگا اس کا؟ ارے اتنی چھوٹی سوچ اپنے ذہنوں سے نکالو. دیکھو دنیا کے اندر جن لوگوں نے اللہ کی کتاب کا علم اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے, اللہ نے کیا عزت دیا ہے. آپ نے دیکھا نہیں لاک ڈاؤن کے اندر بڑی بڑی ڈگریاں لے کر کے لوگ راستوں پہ بھٹکتے ہوئے نظر آپ کو آئے, لیکن اللہ نے جن کو کتاب و سنت کا علم دیا ان حالتوں میں بھی وہ اللہ رب العالمین کے دین کی خدمت برابر کر رہے تھے, اور کبھی یہ کام رکنے والا نہیں ہے. لہذا اپنے بچوں کو اس لائق بناؤ اپنی زندگی کے اندر کہ تمہارے مرنے کے بعد تمہارے جنازے کی نماز کو کم سے کم پڑھا سکے. جب تمہارے اولاد تمہارے جنازے کے پاس کھڑے ہوں گے تو حقیقت میں ان کی دل سے دعا نکلے گی, حقیقت میں وہ تمہارے دل سے مغفرت کریں گے تمہارے لیے. کوئی امام کھڑے ہو کر کے وہ درد سے دعا نہیں کر سکتا ہے جو تمہاری اولاد کر سکتی ہے. کتنے افسوس کی بات ہے کہ آپ نے دنیا پورا لٹایا اس کے اوپر, لیکن آپ کا اولاد کہتا ہے کہ میں جنازے کی نماز اپنے باپ کی, اپنی ماں کی نہیں پڑھا سکتا ہوں. میرے بھائیوں, یہ کوئی معمولی سی بات یا معمولی سی چیز میں نے آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں, یہ وہ چیز میں آپ کے سامنے, وہ قیمتی چیز میں بیان کر رہا ہوں جو دنیا اور آخرت میں آپ کو اور ہم کو کام آنے والی چیزیں ہیں میرے بھائیوں. لہذا آج قرآن مجید کو ہم نے صرف کیا سمجھ رکھا ہے, یہ مردوں کی کتاب, بڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, یہ کتاب مردوں کی کتاب ہے. مرنے کے وقت, آخری وقت میں یا مرنے کے بعد اس کتاب کو بخشوایا جاتا ہے, یا قبر پہ کھڑے ہو کر کے پڑھا جاتا ہے, یا اس سے فاتحہ خوانی کی جاتی ہے. ہم نے یہی سمجھ لیا میرے بھائی,
نہیں میرے بھائیو، یہ مردوں کی کتاب نہیں ہے، یہ زندوں کی کتاب ہے. زندہ لوگوں کے لیے اللہ نے اس کتاب کو نازل کیا ہے. لہذا اگر ہمارے اندر زندگی ہے تو ہم بھی اس کتاب سے اپنا رشتہ جوڑ لیں. اپنے گھروں کے اندر کبھی کبھی ہے نا، ہفتے میں، 15 دن میں، مہینے میں ایک بار اپنے بچوں کو لے کر کے بیٹھو، قرآن مجید کی 2 آیت پڑھو، اس کے ترجمہ پڑھو، اور اس میں جو تفسیر لکھا ہوا ہے وہ اپنے بچوں کے سامنے بیان کرو. ایسی محفلیں کبھی کبھی منعقد کرو اپنے گھروں کے اندر. بہت سارے فنکشن، بہت سارے پروگرامز کرتے ہیں ہم اور آپ، لیکن کبھی آپ نے یہ سوچا کہ ہم آج اپنے بچوں کو لے کر کے، اپنے گھر کے بچوں کو، ہر زبان میں قرآن مجید کا ٹرانسلیشن اویلیبل ہے الحمدللہ. آپ جو زبان پڑھنا چاہتے ہر زبان کے اندر ہے. آپ آگے نہ جائیں، بس جتنا ایک آیت پڑھیں، 2 آیت پڑھیں، ایک شیڈول بنائیں، 15 دن میں ایک بار، مہینے میں 2 بار اپنے فیملی ممبرس کو لے کر کے جمع کر کے ہم کو پڑھنا ہے. آپ ترجمہ آیت پڑھیں اور اس کا ترجمہ پڑھیں اور اس کے نیچے جتنا لکھا ہو اتنا ہی پڑھیں. اگر بات سمجھ میں آ جائے الحمدللہ، اگر بات سمجھ میں نہ آئے، کوئی کنفیوژن ہو، آپ علماء سے پوچھو، جو صحیح عالم ہے ان سے پوچھو. آدھا علم رکھنے والوں سے مت پوچھو، نہیں تو گمراہ ہو جاؤ گے. جو صحیح معنوں میں کتاب و سنت کا علم رکھتے ہیں ان سے پوچھو کہ ہم نے یہ آیت پڑھی ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ہم اس آیت پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، ہم کو ذرا اس کی وضاحت کر دیں. انشاءاللہ ضرور کریں گے. صحابہ کرام کے اندر کیا جذبہ تھا، ایک ایک آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنتے، جب تک عمل نہیں کر لیتے اس وقت تک آگے نہیں بڑھا کرتے تھے. قرآن مجید کی تعلیمات ہے یہ میرے بھائیوں. ایک صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ میری زندگی میں بہت افسوس ہے ایک بات پر. کہتے ہیں کہ میری زندگی میں بہت افسوس ہے ایک بات، ہمیشہ میں اپنے آپ پہ افسوس کرتا ہوں. پوچھا لوگوں نے، بھائی کیا افسوس کی بات ہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کی توفیق سے قرآن مجید کی ہر ہر آیت پر میں نے عمل کیا، لیکن قرآن مجید کی ایک آیت پر میں عمل نہیں کیا، ایک آیت پر ابھی تک میں نے عمل نہیں کیا، اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں میری موت آ جائے، میں نے ایک آیت پہ عمل نہیں کیا. کہا وہ کون سی آیت ہے جس آیت پہ آپ نے عمل نہیں کیا؟ یہ آیت سورۃ النور کی آیت ہے، یہ سورہ نور کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، کیا ایمان والو تم کسی کے گھر میں داخل مت ہو. سورہ نور آپ کو 3rd پیج میں، 3rd صفحے میں یہ آیت آپ کو ملے گی سورہ نور کے اندر، کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، کیا ایمان والو تم کسی کے گھر میں داخل نہ ہو یہاں تک کہ تم کو پرمیشن مل جائے، یہاں تک کہ تم کو اجازت مل جائے، اور اجازت نہ ملے تو واپس چلے جاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. وہ کہتے ہیں صحابی کہ میں اس آیت پر عمل کرنے کے لیے ہر کسی کے گھر جاتا، اور میں یہ سوچتا کہ کوئی واپس کر دے مجھے، کوئی مجھے واپس کر دے. یہ اللہ کا حکم ہے نا کہ اگر تم کو کوئی واپس کرے تو تم واپس ہو جاؤ. لیکن میں جب بھی گیا ہر آدمی مجھے اندر بلا لیتا، جب بھی گیا کسی کے گھر سلام کیا فوراً اندر بلا لیتے، کوئی مجھے واپس ہی نہیں کیا. میں اس آیت پہ عمل نہیں ہوئی میری. تو ایک صحابی کا جذبہ دیکھو کہ ان کی زندگیوں میں ان کی کیا سوچ تھی، آج ہماری کیا سوچ ہے میرے بھائیوں. تو لہذا میرے بھائیوں، قرآن مجید سے ہم اپنا رشتہ مضبوط کریں، قرآن پڑھنا سیکھیں، قرآن مجید اپنے بچوں کو سکھائیں، ان کی زندگیوں میں دیں. یہ صدقہ جاریہ ہمارے لیے، آپ کے لیے، آنے والی نسل کے لیے، تمام کے لیے ہوگا. اللہ رب العالمین سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین قرآن مجید کی جو تعلیمات ہے، پیغامات ہیں، ان کو ہم کو آپ کی اپنی زندگیوں میں اللہ رب العالمین اپنانے کی ہمیں ایک توفیق عطا فرما. آمین. صلی اللہ علیہ نبینا محمد. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد. محترم حضرات، ابھی آپ نے قرآن مجید کی تعلیمات کے تعلق سے کچھ بنیادی باتیں آپ نے سنی ہیں. میں اسی سے متعلق کچھ باتیں عرض کروں گا کہ الحمدللہ ہمارے یہاں بھی مدرسے کی شکل میں بچوں کی تعلیم و تربیت کا نظام ہے. اپنے بچوں کو بھیجیں،
اہمیت دیں، وقت دیں اور ان کے پیچھے پڑھیں آپ، تاکہ آپ کا بچہ اس لائق بن جائے. صرف استاد کے پڑھانے سے کوئی آدمی قابل نہیں بنتا ہے، جب تک اس کے پیچھے ماں باپ اگر محنت نہ کریں، گھر والے محنت نہ کریں، اس وقت تک وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. تو لہذا آپ بھی محنت کریں، آپ بھی وقت لگائیں، تبھی جا کر کے آپ کا بچہ کامیاب ہوگا. تو الحمدللہ اس سے فائدہ اٹھائیں. باقاعدہ مستقل طور پر ہمارے یہاں ایک کلاسز پوری ایل کے جی سے لے کر کے سیونتھ اسٹینڈرڈ تک پوری ساری ساری چیزیں، ان چیزوں کا خیال رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اسم ساؤتھ کرناٹکا سلفی موومنٹ کی طرف سے لوگوں کو قرآن سیکھنے اور دا لرننگ قرآن کے موضوع پر ایک بڑا پروجیکٹ کافی سالوں سے چل رہا ہے. لوگوں کے اندر قرآن سیکھنے کا ایک جذبہ پیدا ہو، سمجھنے کا ایک جذبہ پیدا ہو، اس کا ایک سلسلہ چل رہا ہے. اسی سلسلے کی ایک کڑی یہ ہے کہ بکس وغیرہ سب تقسیم کیے کہ جا چکے ہیں، لوگ لے بھی لیے ہیں بہت سارے مرد و خواتین، جس کا امتحان ایگزام جو ہے پبلک ایگزام لرننگ قرآن کا اس مہینے کی 31 تاریخ کو 31st سنڈے کا دن پڑتا ہے. تو لہٰذا اس بات کو یاد رکھیں اور جو لوگ لیے ہیں اس کی تیاری کریں. مختلف سینٹرز مختلف جگہ پر ہوں گے، جس میں ہمارا مدرسہ دارالخیر بھی سینٹر کے اندر شامل ہے اور دارالخیر اسٹیٹ بینک وہاں پر بھی سمجھیے سینٹر ہے اور مختلف جگہوں پر ہے. تو ان چیزوں کا خیال کریں اور ان باتوں کو اپنے ذہن کے اندر رکھیں. اللہ رب العالمین ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے. اور ایک اعلان یہ ہے، آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے آپ ہر ہفتہ ہمارے مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جاتے ہیں مرد و خواتین، آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے دل ایمان کو قبول فرمائے، بقیہ مال میں اللہ خیر برکات عطا فرمائے. مطلب حضرات، ایک دو دعا کی درخواست آئی ہوئی ہیں. ایک خاتون ہیں ذمہ داراں مسجد، ان کی ساس، انہوں نے درخواست کی ہے کہ بڑی بیماری کے اندر وہ مبتلا ہے، بڑی بیماری سے آپ سمجھتے ہیں، لہذا اللہ سے دعا کرے. کافی نازک حالت ہے ان کی، اللہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ اللہ رب العالمین نصیب فرمائے. اور ایک شخص ہے جن کی آنکھ کا آپریشن ہوا ہے، اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس آپریشن کو کامیابی عطا کرے اور مکمل شفایا بھی عطا فرمائے. اور اسی طرح سے جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے، اللہ تمام کی مغفرت فرمائے. آمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، ومن یهدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تفلحون.